الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين، صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگو، عزیز بھائیو، دنیا میں دو طرز کی زندگی چل رہی ہے، مشرق مغرب، شمال جنوب، امیر غریب. اگر ان کی زندگیوں کو مختلف خانوں میں تقسیم کیا جائے تو دو خانے بنتے ہیں. ساری دنیا دو خانوں میں زندگی گزار رہی ہے. ایک وہ زندگی ہے جس کی عمارت، ایک زندگی وہ ہے جس کی عمارت، جس کی بنیاد اللہ ہے، اللہ کا رسول ہے، اللہ ہے، اللہ کے رسول ہے. اور اللہ اور اللہ کے رسول کو ماننے والے میں سب سے بڑا نقشہ صحابہ کی جماعت ہے. ایک زندگی وہ ہے جو اللہ، اللہ کا رسول، صحابہ کی زندگی، جن کی زندگی کی بنیاد ہے، ان کی زندگی کی عمارت اس بنیاد پہ کھڑی ہوتی ہے. ساری دنیا میں دو انداز ہیں زندگی گزارنے کے. یوں تو نام کہتے ہیں یہ مشرقی، یہ مغربی، یہ فلاں تہذیب، یہ فلاں تہذیب، یہ ہندوانہ، یہ عیسائیانہ، یہ فلاں، یہ فلاں. لیکن اگر ان ساری زندگیوں کو دو خانوں میں تقسیم کریں تو زندگی دو حصوں میں تقسیم ہوتی ہے، دو خانوں میں تقسیم ہوتی ہے. ایک وہ زندگی ہے جس کی بنیاد اللہ ہے، اللہ کا رسول ہے، صحابہ کی جماعت ہے، یا یوں کہیے کہ جس کی بنیاد قرآن ہے، جس کی بنیاد حدیث ہے، اور قرآن حدیث کی سب سے کامیاب شکل صحابہ کی جماعت ہے. سب سے کامیاب شکل صحابہ کی جماعت ہے. ایک وہ زندگی کا طریقہ ہے جن کی بنیاد میں یہ تین چیزیں آتی ہیں. بہت اہم موضوع ہے یہ. بھائی لائٹوں کو چھوڑ دو، بس بس جتنی آئے گی ٹھیک ہے. میں عرض کر رہا ہوں میرے عزیزو، دنیا میں زندگی گزارنے کے دو طرز ہیں، دو قسم کی زندگیاں دنیا میں رائج ہیں. دنیا میں دو طرز کی زندگیاں چل رہی ہیں، دو طرز کی زندگیاں چل رہی ہیں. ایک زندگی وہ ہے جس کی بنیاد اللہ ہے، اللہ کا رسول ہے، صحابہ کی جماعت ہے، یا یوں کہیے کہ جس کی بنیاد قرآن ہے، حدیث ہے، قرآن حدیث پر عمل کرنے کی سب سے کامیاب شکل صحابہ کی زندگی ہے. ان تینوں بنیادوں پر اپنی زندگی کی عمارت کھڑی کی جا رہی. ایک طرز زندگی دنیا میں یہ ہے. دنیا میں دوسری طرز زندگی ہے جس کی یہ بنیاد نہیں ہے، جس کی یہ بنیاد نہیں ہے، اور مختلف بنیادیں ہیں. ان سب کو ایک نام دے دیں تو مادہ پرستی ہی ان کی زندگی کی بنیاد ہے. مادہ پرستی ان کی زندگی کی بنیاد ہے. اس وقت ساری دنیا کی زندگی کے جتنے طرز چل رہے ہیں ان دو خانوں میں تقسیم ہوتے ہیں. ایک وہ خانہ جس کی زندگی کی بنیاد قرآن حدیث،
قرآن حدیث کی سب سے کامیاب شکل اپنانے والی زندگی صحابہ کی، اسے دیکھ کر اپنی زندگی کی عمارت کھڑی کرتے ہیں، اسے دیکھ کر اپنی زندگی کی عمارت کھڑے کرتے ہیں۔ زندگی کا دوسرا طرز عمل وہ مادہ پرستی کی زندگی ہے، مادہ پرستی۔ ان کی زندگی کی بنیاد میں قرآن حدیث صحابہ کی زندگی یہ بنیاد نہیں ہے، مادیت، مادہ پرستی، اور مادہ پرستی کی جتنی شکلیں ہیں وہ ان کی زندگی کی بنیاد ہے۔ پوری دنیا ان دو طرز عمل زندگیوں کے اندر اس وقت گھری ہوئی ہے۔ ایک وہ طرز زندگی جس کی بنیاد نبی کی زندگی، قرآن کی زندگی، صحابہ کی زندگی ہے، ایک یہ زندگی۔ اس زندگی پہ چلنے والے لوگ اپنی عملی کوتاہیوں میں رہتے ہیں اور کمزوریاں ان کے اندر بھی ہوتے ہیں، لیکن بنیاد ٹھیک ہے، انہیں ہمیشہ اپنی کمزوریوں کا احساس رہتا ہے، بلکہ اس بنیاد پر کھڑی کی ہوئی عمارت کتنی بھی خوبصورت بنا لے، ان تین بنیادوں پر عمارت کتنی بھی خوبصورت بنا لے عمل کی، لیکن پھر بھی انہیں ایک احساس رہتا ہے کہ اب تک عمارت شاندار نہیں بنی، میں عرض کر رہا ہوں اس کا سب سے خوبصورت زندگی کا نقشہ صحابہ کا ہے۔ اس لیے ان کی زندگیوں میں یہ نظر آتا ہے کہ وہ زندگی کی کسی سطح پہ جا کے مطمئن نہیں ہوئے، بلکہ یہ کہنے لگے ابھی ہماری عمارت میں خوبصورتی کی اور گنجائش ہے، ایک صحابی ہیں، وہ اللہ کے نبی کی مجلس سے نکلتے ہیں اور آگے جا کر کہنے لگے حضرت صدیق ملتے ہیں، کہنے لگے صدیق حنظلہ تو منافق ہو گیا، سبحان اللہ۔ اس لیے کہ یہ زندگی دیکھ رہے تھے محمد الرسول اللہ کی اور نقل اتار رہے تھے محمد الرسول اللہ کی، اور اپنی زندگی میں جب اس کے اندر کمی پاتے تو فوراً احساس ہوتا زندگی میں کمی ہے، کہیں خامی ہے۔ تو میرے عزیزو، جو اس بنیاد پر زندگی گزارتا ہے، اس کی زندگی کی بنیاد قرآن حدیث صحابہ کی زندگی، وہ اپنے عمل کی عمارت کتنی بھی خوبصورت بنا لے، اس کے اندر ایک احساس رہتا ہے کہ ابھی کمزوری باقی ہے، وہ کبھی مطمئن نہیں ہوتا۔ اس لیے قرآن ان کے بارے میں کہتا ہے یخافون ربہم یدعون ربہم خوفا وطمعا، سحری میں اٹھتے ہیں، رات بھر قیام میں، رکوع میں، سجدے میں، اور جب سحری کا وقت ختم ہونے لگتا ہے، سویرے ہونے لگتی ہے، صبح صادق ہونے لگتا ہے، تو اب ان کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ خوف اور امید کے ساتھ رب کی رحمت پہ نظر کرتے ہیں تو امید بن جاتی ہے، جھولی بھر جائے گی، اپنی زندگی پہ نظر رکھتے ہیں تو ڈرتے ہیں پتہ نہیں اس دربار کے لائق نیکی ہوئی بھی یا نہیں ہوئی، سبحان اللہ۔ والمستغفرین بالاسحار، سحری کی گھڑیاں ہیں اور اپنے اللہ سے یوں معافیاں مانگ رہے ہیں جیسے رات گناہوں میں گزری ہے، حالانکہ ساری رات عبادت میں گزری ہے، سحری کی گھڑیوں میں پھر اللہ سے معافیاں مانگ رہے ہیں، یہ شان ہے، یہ کردار ہے، یہ زندگی کا نقشہ اس جماعت کا ہے جن کی زندگی کی بنیاد قرآن ہے، جن کی زندگی کی بنیاد نبی کی زندگی۔ انہیں ہمیشہ احساس رہتا ہے ابھی عمل کی عمارت میں کچھ بہتری اور آ سکتی ہے۔
अभी अमल की इमारत में कुछ और बेहतरी आ सकती है। यह खूबसूरत जिंदगी है, इसकी बुनियाद यह एक जिंदगी का अंदाज यह है। और इनके यहां मेरे अजीजों हमेशा इज्जत का मेयार, कामयाबी का मेयार, निजात का मेयार हमेशा कुरान हदीस सहाबा की जिंदगी होती है। यह एक जिंदगी का अंदाज है दुनिया में, एक तबका ऐसा है। दूसरा जिंदगी का अंदाज है मादा परस्ती, उनकी कोई बुनियाद नहीं होती, उनकी कोई बुनियाद नहीं होती, वो बगैर बुनियाद के होते हैं, उनकी बुनियाद मादा होती है। मादियत और मादी जिंदगी उनकी जिंदगी का सारा महवर और मरकज होता है। इसका सबसे बड़ा मैदान मगरिब है, इसका सबसे बड़ा मैदान यूरोप है, मादा परस्ती में वो सबसे आगे हैं। लेकिन आज मशरकी मुल्कों में पूरी इस्लामी दुनिया पर, पूरी इस्लामी दुनिया पर उनके फलसफे मुंतकिल हो रहे हैं, मगरिब से आ रहे हैं, यूरोप से आ रहे हैं, वो फलसफे मुख्तलिफ तालीम के नाम पर, मुख्तलिफ उलूम के नाम पर, मुख्तलिफ जिंदगियों की शक्ल में वो उलूम और वो तर्ज जिंदगी इस्लामी दुनिया में मुंतकिल हो रही है, इस्लामी दुनिया में मुंतकिल हो रही है। और जिसका नतीजा यह है कि मुसलमान कहलाने वाला, जिसकी बुनियाद जिंदगी की कुरान थी, हदीस थी, सहाबा थी, अब उसकी जिंदगी का बुनियाद भी मादा परस्ती होती जा रही है, उसके यहां भी मादा परस्ती की बुनियाद बनती चली जा रही है। और यही वजह है कि जब मादा परस्ती उसकी बुनियाद है तो उसके यहां के कामयाब लोगों के मेयार सहाबा नहीं है, उनकी नजरों में कामयाब जिंदगी नबी की नहीं है, उनकी नजर में कामयाब जिंदगी की रहनुमाई अल्लाह की तरफ से दी हुई नहीं है। वो कुरान पे नजर नहीं रखता, नबी की जिंदगी पे उसका कोई मेयार नहीं, बल्कि उसके यहां यह है कि जिसके पास मादियत बहुत है वो उसका आइडियल है, वो उसका कायद है। जो जिस कदर मादियत का नारा लगाता है, मादा परस्ती का नारा लगता है, वो उसकी कियादत करता है, वो उसके हीरोज बनते हैं, ये उसके झंडे तले आ जाता है। अगर जो उसकी बुनियाद में कुरान नहीं, हदीस नहीं, सहाबा की जिंदगी नहीं, लेकिन चूंकि इसका जहन मादा परस्ती है, जो भी इस मादा परस्ती का नारा लगाता है कि तुझे मादी जिंदगी में इतनी तरक्की मिलेगी और तू मादी जिंदगी में यूं तरक्की करेगा, वो इसका इमाम है, वो इसका कायद है, वो इसका लीडर है, ये उसके जमात के नीचे है, ये उसके झंडे के तले है, क्योंकि इसकी नजर में मादियत बड़ी चीज है, बुनियाद कोई नहीं, बुनियाद कोई नहीं। तो मेरे अजीजों ये मशरकी मुल्कों के अंदर ये वो फलसफा मुंतकिल हो रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता इस्लामी दुनिया के अंदर एक इर्तेदाद जहनी और फिक्री तौर पे आदमी मुर्तद हो रहा है कि पहले इसकी बुनियाद थी इस कुरान, पहले इसकी जिंदगी की बुनियाद थी हदीस, पहले इसकी जिंदगी की बुनियाद थी सहाबा की जिंदगी, अब ये जहनी और फिक्री मुर्तद हो गया, अब इसकी बुनियाद सिर्फ बन गई फलसफा की बुनियाद पर मादियत, अब मादियत की बुनियाद पर यह कामयाबी समझता। इसलिए इन बुनियादों को न सिर्फ यह कि यह नजरअंदाज करता है, न सिर्फ नजरअंदाज करता है, बल्कि मादा परस शख्स बस औकात इन बुनियादों के मुखालिफ खड़ा होता, इन बुनियादों के मुखालिफ खड़ा होता। आज अगर हम देखें पूरी इस्लामी दुनिया के अंदर, अगर कोई ये चाहे कि अल्लाह की कुरान की जिंदगी जिंदा कर ले माशरे के अंदर, नबी की जिंदगी पूरी जिंदा कर ले, सहाबा के तर्ज की जिंदगी जिंदा कर ले,
تو اسلامی دنیا کے اندر ایک بڑا طبقہ مخالفت میں کھڑا ہو جائے گا. اسلامی دنیا کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ مخالفت پہ کھڑا ہو جائے گا کہ یہ کس زمانے کی باتیں کر رہا. یعنی اس مادہ پرستی نے ایسی ذہن سازی کر لی اور فکری ارتداد اتنا گہرا اثر رکھ رہا ہے, اور فکری طور پہ جو یہ شخص مرتد ہوا ہے اس کے نتائج ایسے گہرے ہو چکے ہیں کہ یہ آج اپنے دل سے نبی کی زندگی کی طرز قبول کرنے کے لیے تیار نہیں, بلکہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر اس طرز کو ہم نے اپنایا تو زندگی کا پہیہ پیچھے گھومنے لگ جائے گا, ترقی ہم سے کوسوں دور ہو جائے گی, ہم پتھروں کے دور میں پھر چلے جائیں گے, ذلت اور پستی اور ذلت ہماری مقدر بن جائے گی, دنیا میں ہم ایک معزز قوم بن کے نہیں جی سکتے, دنیا میں ایک کامیاب زندگی معاشرہ ہمارا نہیں بن سکتا. یہ اس قدر مادہ پرستی کے ذہن سازی ہوتی ہے کہ وہ ان بنیاد پرستی کا مقابل پہ آ جاتا ہے. بلکہ آپ اس وقت پوری دنیا میں دیکھیں, پوری دنیا میں, تو اس وقت پوری اسلامی دنیا کے اندر باہمی دستہ گریبان نظر آ رہے ہیں. پوری دنیا, شام, مصر, افغانستان, لیبیا, یمن, پوری دنیا میں دیکھیں. یہ اس فلسفے کا نتیجہ ہے جو مغرب اور یورپ سے آیا ہے, جس نے مسلمان قوم کو دو خانوں میں تقسیم کر دیا. ایک خانہ وہ ہے جو آج بھی اسی بنیاد پر قائم ہے کہ کامیابی, کامیابی, عزت, کامیابی, عزت, نجات, ہماری دنیا کے اندر معزز بننے کا راستہ انہی بنیاد پر ہے, قرآن, حدیث, صحابہ کی زندگی. اور ایک طبقہ ایسا آیا ہے جس نے اس فلسفے کا اثر لیا, اس فلسفے کا اثر لیا, مادی ذہنیت سے مادیت سے متاثر ہوا, اس کا یہ ذہن بنا کہ اگر اس طرز پہ زندگی گزارنی ہے تو اپنے ملک کو تباہی میں ڈالنا اور اپنے آپ کو ترقی سے پیچھے رکھنا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ اسلامی دنیا اس وقت دو حصوں میں تقسیم ہو رہی, اور یہ ارتداد ایسا تیزی سے پھیل رہا ہے. خطرہ یہ ہے کہ ایک دن عالم اسلام پہ کہیں ایسا نہ آئے کہ اسلام کی زندگی پورے طرز عملی زندگی سے بالکل نکل جائے. آج تو اسلام کی زندگی ہماری قومی اداروں سے نکلی ہے نا, اسلام کی وہ زندگی جس کی بنیاد قرآن ہے, حدیث ہے, صحابہ ہیں, آج وہ ہمارے قومی اداروں سے نکلی ہے, ایوانوں سے نکلی, پارلیمنٹ سے نکلی, عدالتوں سے نکلی, قومی اداروں سے نکلی. لیکن اگر یہ سیلاب اور طوفان اسی طرز کے ساتھ, تیزی کے ساتھ اسلامی دنیا میں چلتا چلا گیا تو اسلام کی یہ بنیادیں اور اس پر کھڑی یہ عمارت اسلام کی, یہ زندگی کے ہر شعبے سے نکل جائے گی, زندگی کے ہر شعبے سے نکل جائے گی, پھر اسلام کے طرز زندگی کا نام لینا مشکل ہو جائے گا کہ کس دور کی بات کر رہا ہے. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ذکر فرمایا, فرمان لگے کیف بکم اذا فسق فطیانکم, کیف بکم اذا فسق فطیانکم وطغى نساؤکم, اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب تمہارے نوجوان سرکش ہو جائیں گے, باپ کو دھکا دیں گے, ماں کی نافرمانی کریں گے, ان کی زبان کی تلخی ماں کا کلیجہ چھننی کریں گے, اور اس کی زبان کی سختی باپ کا سینہ چھننی کرے گے. حالانکہ باپ باپ ہوتا ہے, ماں کے احترام ہے, لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا ایک وقت آئے گا کیف بکم اذا فسق فطیانکم وطغى نساؤکم, اور تمہاری عورتیں شرم و حیا کی ساری حدیں پھلانگ جائیں گی, تو وہ پاکیزہ زندگی گزارنے والے جن کی زندگی کی بنیاد نبی کی زندگی تھی اور قرآن کی زندگی تھی, انہوں نے حیرت سے کہا کہ مسلمان کہلانے والا جو قرآن کی زندگی کی جس کی بنیاد ہو, اور جسے کہیں کہ نبی کی زندگی جس کی بنیاد ہو, اس سوسائٹی کے اندر یہ نقشہ بھی آئے گا کہ ماں کو بھی دھکے دیے جائیں گے اور باپ کے ساتھ بھی ایسا افسوسناک طرز عمل اختیار کیا جائے گا, اور ان کی عورتیں شرم و حیا کی ساری حدیں پھلا جائیں گی. اللہ کے نبی فرمائے گا نعم اشد منہ
معاملہ اس سے زیادہ سنگین ہوگا. پھر اللہ کے نبی فرمان لگے کیف بکم, اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا. اذ لا تأمرون بالمعروف ولا تنہون عن المنکر, اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا کہ جب تم اچھائی کی طرف نہیں بلاؤ گے اور برائی سے نہیں روکو گے. جو چیز ان کے رگ و ریشے میں رچی بسی ہوئی تھی, انہوں نے جب یہ بات سنی انہیں اور حیرت ہوئی کہ یا رسول اللہ مسلمان سوسائٹیوں میں یہ نقشہ بھی آئے گا؟ فرمایا نعم اشد منہ, معاملہ اس سے بھی زیادہ سنگین ہوگا, معاملہ اس سے بھی زیادہ سنگین ہوگا. پھر اللہ کے نبی کہنے لگے کیف بکم, اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا. اذ رأیتم المنکر المعروف والمعروف المنکر, جب تم اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب تم برائی کا حکم دو گے. اذ تأمرون بالمنکر وتنہون عن المعروف, جب تم برائی کی طرف بلاؤ گے اور اچھائی سے روکو گے. صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کہنے لگے یا رسول اللہ, مسلمان ماں کی چھاتی سے دودھ پینے والا اس کی قسمت اتنی بھی ہار جائے گی, اور مسلمان باپ کے زیر سائے گزارنے والی زندگی اس کی قسمت اتنی بھی کھوٹی ہو جائے گی کہ وہ برائی کا علمبردار بن جائے گا اور نیکی کے راستے میں وہ دیوار بن جائے گا. وہ برائی کا, اس کے ہاتھ میں برائی کا جھنڈا ہوگا اور خیر کے راستے میں وہ پتھر بن جائے گا, خیر کے راستے میں وہ پتھر بن جائے گا. کیا مسلمان سوسائٹی میں یہ حال بھی ہوگا؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نا نعم اشد منہ, معاملہ اس سے بھی سنگین ہوگا. پھر اللہ کے نبی فرمانے لگے کیف بکم, اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا. اذ رأیتم المنکر المعروف والمعروف المنکر, جب تمہاری نظروں میں برائی اچھائی بن جائے گی, جب تمہارے نظروں میں برائی اچھائی بن جائے گی اور اچھائی برائی بن جائے گی. میرے عزیزو, یہ وہ سطح ہے اسلامی معاشرے کی, یہ وہ سطح ہے مسلمان سوسائٹی کی کہ جب اس کی نسلیں ذہنی اور فکری طور پہ مرتد ہو جائیں, جب ان کی نسلیں ذہنی اور فکری طور پہ مرتد ہو جائیں, پھر ان کی نظروں میں صرف برائی برائی نہیں بلکہ برائی اچھائی بن جائے, اور ان کی نظروں میں اچھائی برائی بن جائے, ان کے ہاں دین کی بنیادیں تنگ نظری بن جائیں, اور نبی کی زندگی اپنانا دقیہ نوسی بن جائے, اور قرآن کی زندگی اپنانا تاریخ خیالی بن جائے, اور اس طرز زندگی کی دعوت دینے کا نام انتہا پسندی بن جائے. یہ وہ ذہنی اور فکری ارتداد کا نتیجہ ہے کہ جب یہ زندگی بنیاد پرستی کی, جس کی بنیادوں میں نبی کی زندگی ہو, قرآن کی زندگی ہو, صحابہ کی زندگی ہو, جب یہ زندگی ان کی مادہ پرستی میں رکاوٹ بنے تو ان کی نظروں میں یہ برائی بن جائے, ان کی نظروں میں یہ برائی بن جائے, ترقی کے راستے میں رکاوٹ بن جائے, ملک کی تاریکی کا ذریعہ بن جائے, اور قوم کی پستی اور ذلت کا ذریعہ بن جائے. یہ میرے عزیزوں, یہ سوچ اور فکر اس وقت بنتی ہے جب مغربی اور یورپی فلسفہ مادہ پرستی کا دلوں پہ جادو کر دکھائے, دل و دماغ پہ جادو کر دکھائے, اور سوچ اور فکر مادی پرستیت پہ آ جائے کہ اس کی زندگی کا ہر نفع مادے سے وابستہ ہو جائے, اور اس کے ہاں کامیابی کا اصل معیار مادہ پرستی ہو جائے, تو پھر اسے دین کی چیزیں اور دین کی دعوت اور دین کا پیغام اور دین کی بنیادیں وہ تاریخ خیالی لگتی ہیں, اور انتہا پسندی لگتی ہیں, اور دقیہ نوسی باتیں لگتی ہیں. میرے عزیزو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ مسلمان نسلیں اپنی بنیاد چھوڑ بیٹھی, مسلمان نسلیں اپنی بنیادیں چھوڑ بیٹھیں گی, وہ زندگی گزاریں گے لیکن مادیت کو سامنے رکھ کر, قرآن کو سامنے نہیں رکھیں گے, نبی کی زندگی کو سامنے نہیں رکھیں گے. صحابہ کا معیار ان کے نظروں میں نہیں ہوگا, ان کے ہاں آئیڈیل بدل جائیں گے, ان کے ہاں آئیڈیل بن جائیں گے, بدل جائیں گے, ان کے ہیروز مختلف ہوں گے, ان کے ہاں کامیابی کا معیار بدل جائے گا,
उनके हां जिसे कहें कि कामयाबी के पैमाने बदल जाएंगे, और ये सारे चीजें मादा परस्ती की बुनियाद पर हो, मादा परस्ती की बुनियाद पर। मेरे अजीजों, पहले भी मुर्तद लोग हुआ करते थे, इर्तिदाद हुआ करते थे, कि एक आदमी इस्लाम छोड़ के हिंदू बन जाए। लेकिन ये इर्तिदाद ऐसा था कि पूरा खानदान चौंक जाता था, अच्छा हिंदू हो गया, हिंदू हो गया। पहले भी इर्तिदाद होता था कि मुसलमान से ईसाई बन। सबसे बड़ा इर्तिदाद का दौर हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला के जमाने के अंदर हुआ, जब अल्लाह के नबी दुनिया से गए तो एक बड़ा कबाइल इर्तिदाद की तरफ चला गया, चीजों का इनकार कर दिया। लेकिन वो सारा इर्तिदाद ऐसा था कि माशरे इस्लामी सोसाइटी को खबरदार कर दिया करता था, इस्लामी सोसाइटी को खबरदार कर दिया करता था। मां बाप होशियार हो जाते थे, उसका बाइकाट किया जाता था, और उसे इस्लाम की खूबियां दिखाकर, उसका हुस्न दिखाकर दोबारा वापस करने की दावत दी जाती थी। ये जितना इर्तिदाद होता माशरा फिक्रमंद हो जाता। लेकिन मेरे अजीजों, इस वक्त पूरी इस्लामी दुनिया पर जो ये मादा परस्ती का इर्तिदाद है, ये इंतहाई खामोश है, खामोश है। और इसकी वसत का हाल यह है, इसकी वसत का हाल यह है कि शायद ही कोई घर महफूज हो, और बदकिस्मती यह है कि इस इस्तेदाद पर चौंकता भी कोई नहीं, इस इर्तिदाद पर कोई चौंकता भी नहीं है, कान पे जू भी नहीं रोकती कि मेरा बेटा, मेरी बीवी, मेरा शोहर, मेरा भाई, मेरा खानदान का फर्द, उसकी जिंदगी की बुनियाद हट गई कुरान से, उसकी जिंदगी की बुनियाद हट गई नबी की जिंदगी, उसके आइडियल और कामयाब पैमाने हट गए सहाबा की जिंदगी। अब उसकी जिंदगी के पैमाने बने हैं तो मादियत बने हैं, हीरोज देखता है तो इसी मादियत की बुनियाद पर, और उसके यहां कामयाबी के पैमाने हैं तो इसी मादियत की बुनियाद पर। ये एक सैलाब है, ये इर्तिदाद का एक तूफान है जो इस्लामी दुनिया के अंदर नस्लों को बहा के लेके जा रहा है, नस्लों को बहा के लेके जा रहा है कि वो जहनी और फिक्री तौर पे इस्लामी बुनियाद से गैर मुतमईन हो चुका, इस्लामी बुनियादों पर गैर मुतमईन हो गया। उसकी सोच और फिक्र बन चुकी है कि इस्लाम इस दुनिया में कामयाबी का सिक्का नहीं हो सकता। मोहम्मद रसूलुल्लाह को अगर आप कामयाब इंसान आज के दौर में मानेंगे, वो जिंदगी काबिल अमल नहीं है आज के दौर में। कुरान की बताई हुई जिंदगी पर चलेंगे तो तरक्की का पहिया पीछे घूमने लग जाएगा। ये वो जहनी इर्तिदाद और वो है कि ऐसा शख्स जितना ही इन बुनियादों से दूर हो जाए, बजाय फिक्रमंद होने के मुतमईन नजर आता है, बजाय फिक्रमंद होने के मुतमईन नजर आता है कि मैं कामयाब हो रहा हूं, मैं कामयाब हूं। उसे अपनी गलती का एहसास बड़ा मुश्किल से होता कि मेरी जिंदगी में कोई कमी भी है, क्योंकि उसके यहां कामयाबी के पैमाने अपने हैं, और जब अपने आप को उस पैमाने में सेट पाता है तो पूरा उतरता है, मुतमईन होता है। और जब मुसलमान सही बुनियादों को सामने रखता है और अपनी जिंदगी नबी से मिलाता है तो कमी पाता है, अपनी जिंदगी कुरान से मिलाता है कमी पाता है, अपनी जिंदगी सहाबा से मिलाता है कमी पाता है, तो इसकी आंखों से निदामत के आंसू जारी होते हैं, इसे शर्मिंदगी होती है, ये तन्हाइयों में उठ उठ के अपनी इस गलती का एतराफ करता है। लेकिन जब मादी बुनियाद पर इसकी जिंदगी खड़ी होती है मेरे अजीजों, ये हमेशा अपनी जिंदगी से मुतमईन नजर आता है, मुतमईन नजर आता है। इसे कभी शर्मिंदगी नहीं होती कि मेरी औलाद के तर्ज जिंदगी क्या है, मेरे घर की तर्ज जिंदगी क्या है, मेरे कारोबार की बुनियाद क्या है। कोई इसे फिक्र नहीं होती कि मैंने अपनी जिंदगी के अंदर क्या इन तीन बुनियादों की रियायत रखी है, इसे कभी शर्मिंदगी। तो मेरे अजीजों, ये मगरिब का और यूरोप का फलसफा जो इस्लामी दुनिया पे आया है, जिसने नस्लों को जहनी इर्तिदाद का शिकार कर दिया, फिक्री तौर पे वो इस्लाम से दस्तबरदार हो चुके।
فکری طور پہ وہ اسلام سے دستبردار ہو چکے ہیں اور ان کا اعتماد ان بنیادوں پر ختم ہو چکا ہے، ان کا اعتماد ان بنیادوں پر ختم ہو چکا ہے کہ جو قرآن نے بنیادیں بتائیں، نبی کی زندگی نے بتائیں، صحابہ کامیاب زندگی گزار گئے، ان کے نظروں میں، ان کے دل و دماغ میں ان چیزوں پر اعتماد ختم ہو گیا. یہ ارتداد ہے، یہ ارتداد ہے کہ اس نے اسلامی بنیادوں کو چھوڑ کر مادہ پرستی، جو کفر کے نظریہ ہے، اسے اپنی زندگی کی بنیاد بنا دیا. اسی کا نام ارتداد ہے، اس کا ارتداد نام ہے. اور میرے عزیزوں، یہ ارتداد اسلامی دنیا میں بہت تیزی کے ساتھ پھیل گیا، بہت تیزی کے ساتھ پھیل گیا. اور اس کا نقصان یہ ہے، اس کا نقصان یہ ہے کہ پوری اسلامی دنیا اس وقت دو خانوں میں تقسیم ہوتی جا رہی ہے، دو خانوں میں، اور پورا اسلامی دنیا اس وقت بد امنی کا شکار ہے، بد امنی کا، قتل و غارت کا شکار ہے. اس لیے کہ وہ باہمی دستے گربان ہیں، ایک کا بنیاد زندگی کی مادہ پرستی ہے اور ایک کی قرآن حدیث کی زندگی ہے. وہ ہر جگہ دنیا میں یہ آپس میں دستے گربان ہیں. اور دنیا کفر جو فلسفہ دے کر تقسیم کرنا چاہتا تھا مسلمانوں کو، اس میں وہ 100% کامیاب، اس میں وہ 100% کامیاب. یہی وجہ ہے، بس اوقات ہمارے ذہنوں میں آتا ہے کہ ساری بدعمریاں اور انتشار اسلامی دنیا میں کیوں ہیں، کفرستان میں کیوں نہیں؟ کفرستان میں اس لیے نہیں میرے عزیزوں کہ وہاں سب کا فلسفہ زندگی کا ایک ہے، مادہ پرستی. زندگی کی کتنی انداز مختلف ہوں، لیکن اس بات پر ان سب کا اتفاق ہوتا ہے، مادہ پرستی کی زندگی. ان کے صرف جرم یہ ہے کہ وہ ملک کا مجرم نہ بنے، قومی مجرم نہ بنے، امن و امان کا مسئلہ نہ پیش کرے، باقی زندگی جیسے مرضی گزارے، اس کے لیے کوئی حدود نہیں. اس لیے وہاں سارے قوم ایک نقطے پر اکٹھی ہوتی. اور اسلامی دنیا میں، اسلامی دنیا میں الحمدللہ کچھ وہ مسلمان ہیں جن کی تعلیم و تربیت، جنہیں اللہ ایسا پاکیزہ ماحول دیتا ہے کہ ان کی بنیاد اس پر فتن دور کے اندر بھی ان بنیادی چیزوں پر ہے، قرآن پر ہے، حدیث پر ہے، صحابہ کی زندگی پر ہے. اور دوسرا ایک طبقہ ایسا ہے جو بالکل اس بنیاد کے مخالف آیا ہے، بالکل اس کا مخالف. تو یہی وجہ ہے کہ پوری اسلامی دنیا اس وقت جنگ و جدال کا شکار ہے، جنگ و جدال کا شکار ہے. تو ایک طرف میرے عزیزو ہماری نسلیں مرتد کی طرف، ارتداد کی طرف جا رہی ہیں، اور یہ ارتداد بھی ایسا خاموش ہے کہ اس پر کوئی چونکتا بھی نہیں ہے، اس پر کوئی روتا بھی نہیں ہے، اس پر کسی کے دل میں درد بھی نہیں اٹھتا کہ میرے بچے کی زندگی کیا چل رہی ہے. اس کی اول آخر ایک بنیاد ہوتی ہے، مادہ پرستی، کہ مادیت میرے پاس زیادہ اکٹھی ہو جائے، مادیت اکٹھی ہو جائے. اس لیے وہ بچہ یہ نہیں کہتا کہ میں نے صحابہ کی طرز پہ زندگی گزارنی تو میں کامیاب ہو جاؤں گا، بلکہ اس بچے کا ذہن ہے کہ میں کسی اچھے منصب پہ چلا جاؤں گا تو کامیاب ہو جاؤں گا. اب وہ بچہ یہ نہیں کہتا کہ میں نبی کی صورت سنت اختیار کر لوں گا تو کامیاب ہو جاؤں گا، بلکہ وہ کہتا میرے پاس اچھی گاڑی آ جائے تو میں کامیاب ہو جاؤں گا. اب وہ بچہ یہ نہیں کہتا کہ میری زندگی اپنے نبی سے میل کھائے تو میں کامیاب ہو جاؤں گا، بلکہ وہ یہ کہتا ہے کہ دنیا کے اندر مادیت کے جو بڑے نقشے ہیں، کوئی نقشہ میری زندگی میں آ جائے میں کامیاب ہو جاؤں گا. یہ ہر نوجوان کی سوچ بنی ہے، اس لیے وہ کبھی اپنے ابا سے اس بنیاد پہ نہیں لڑتا کہ میں نے دین پہ اور زندگی گزارنی، بلکہ وہ اس ہر باپ سے بیٹے کی آج جنگ یہ ہے کہ میرے کو نئی گاڑی نہیں لے کے دی آپ نے، اور آپ نے مجھے نئی چیز نہیں لے کے دی. اور جب وہ اسکول، کالج، یونیورسٹیوں میں اپنی ہم عمر کو دیکھتا ہے نئی چیزیں، تو وہ گھر آ کے جنگ کرتا ہے کہ اس کا بیٹا تو روز ایک نئی چیز لے کے آتا ہے اور میرا باپ مجھے کچھ بھی نہیں دیتا. کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ مادی زندگی میں عزت ہے، مادیت ہے تو عزت ہے. اور دنیا میں آج چونکہ دل و دماغ اسی مادیت سے متاثر ہیں، اسی مادیت سے متاثر ہیں. کوئی آدمی کتنا ہی گندی عادات کا کیوں نہ ہو، لیکن اگر اس کے پاس مادیت بہت ہے تو اس کی عزت ہے، وہ کامیاب ہے، وہ عزت والا ہے، وہ کامیاب ہے، اور دنیا اسے قابل رشک سمجھتی ہے،
دنیا اسے قابل رشک سمجھتی ہے، اس لیے کہ مادیت چونکہ معیار ہے اور وہ اس پہ پورا اتر رہا، باقی اس کی انسانیت سے کوئی سروکار نہیں ہے، اس کی انسانیت سے کوئی سروکار نہیں ہے، لیکن چونکہ مادی نقطہ نظر سے وہ کام، اس کے پاس نقشے بہت ہیں مادیت کے، تو لوگ کہتے ہیں بڑا کامیاب ہو گیا، یہ بڑا ہی کامیاب ہو گیا۔ تو میرے عزیزو، اس وقت یہ دو طرز عمل زندگی کے چل رہے ہیں، ایک کی بنیاد نبی کی زندگی، قرآن کی زندگی ہے، اور ایک کی طرز زندگی وہ مادیت ہے۔ ایک احنب بن قیس رحمت اللہ علیہ ایک دن قرآن کی تلاوت کر رہے، تو اس میں تھوڑا سا میں آپ کو ہی بتاتا ہوں کہ خدا پرستی کی زندگی کا نقشہ کیا ہے۔ تو وہ قرآن کی ایک آیت پڑھ رہے تو یہاں پہنچے، لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، ہم نے آپ پر ایک کتاب اتاری ہے، مسلمانوں اس میں تمہارا بھی ذکر ہے، مسلمانوں اس میں تمہارا بھی ذکر ہے۔ اب احنب بن قیس رحمت اللہ علیہ کہنا ہے قرآن تو سچ کہتا ہے، کیونکہ ان کی زندگی کی بنیاد ہی قرآن تھی، نبی کی زندگی تھی، اور نبی کی زندگی قرآن کی تفسیر ہے۔ تو وہ دیکھنے لگا کہ میں قرآن کے کس حصے پہ کہاں نظر آ رہا ہوں، میں نے بنیاد تو اپنی زندگی کا قرآن کو بنایا ہے، میں کہاں کھڑا ہوں اور میری زندگی قرآن سے کتنی میل کھا رہی ہے۔ اس نے قرآن کے اوراق کھولنا شروع کیا تو اسے قرآن میں کچھ لوگ نظر آئے اور ان کی خوبیاں، الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون۔ یہ کچھ لوگ نظر آئے، احنب بن قیس اپنا ذکر قرآن میں تلاش کر رہا ہے کہ میں کہاں کھڑا ہوں، یہ لوگ کون ہیں؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء، جو ہر حال میں خرچ کرنے والے ہیں اللہ کے راستے میں مال، والکاظمین الغیظ غصے کو پی لینے والے ہیں، والعافین عن الناس لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں، لوگوں پر احسان کر کے اللہ کے محبوب بننے والے ہیں، والذین اذا فعلوا فاحشہ جب ان سے کوئی بیہودہ کام ہو جائے اور بشری تقاضی کی وجہ سے بھول چوک گناہ ہو جائے، ذکر اللہ فاستغفروا لذنوبہم اللہ کو یاد کر کے فوراً اپنے اللہ کو منا لیتے ہیں، ولم یصروا علی ما فعلوا اور اپنی کیے پہ اصرار نہیں کرتے۔ احنب بن قیس نے جب یہ تصویر دیکھی انسانوں کی تو سر جھکا کر کہنے لگے، اللہ ذکر تو ہے لوگوں کا اس میں، لیکن اس میں میں کہیں نظر نہیں آتا، میری زندگی اس سے میل نہیں کھاتی۔ پھر ایک کچھ اور آگے نکلے، کچھ اور لوگ نظر آئے، عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، رحمان کے بندے جو عاجزی اور انکساری ان کے اندر، جب جاہل لوگ ان سے بحث مباحثہ کرتے ہیں تو الجھتے نہیں، وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا، جن کی راتیں اور راتیں سجدے اور قیام میں گزرتی ہیں۔ اچھا، دھرتی میں ایسے لوگ گزرے ہیں جن کی زندگی کی بنیادیں ٹھیک تھی، ایسے لوگ گزرے ہیں، قرآن نے ایسی تصویریں ذکر نہیں فرمائی، یہ قرآن سچے نقشے پیش کر رہا ہے، سچی تصویریں۔ فرمایا کچھ لوگ ہیں، یبیتون ربہم سجدًا وقیامًا، سجدے میں قیام میں راتیں گزرتی ہیں، اتنی ڈھیر ساری عبادت کے بعد بھی اپنی دینداری پر مطمئن نہیں ہے، کہنے لگے ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے اللہ جہنم کے عذاب سے بچا۔ میں نے عرض کیا نا، جن کی زندگی کی بنیاد ٹھیک ہوتی ہے وہ اپنے اعمال سے کتنی خوبصورت عمارت کیوں نہ بنا لیں، مطمئن نہیں ہوتے، وہ مطمئن نہیں ہوتے، کہنے لگے ربنا اصرف عنا عذاب جہنم۔ اور قرآن کہہ رہا یہ کہتے ہیں شرک نہیں کرتے، زنا نہیں کرتے، کسی کو ناحق قتل نہیں کرتے، والذین لا یشهدون الزور، گناہوں کے مجالس اور محفل میں شرکت نہیں کرتے، اور اپنی اولاد کو بھی اپنے اللہ کے لیے اپنے اولاد کے لیے بھی اللہ سے ہدایت اور تقوی مانگتے ہیں۔ تو احنب بن قیس نے جب یہ دیکھا کہ اللہ ہیں تو یہ بڑے اچھے لوگ، لیکن میری زندگی ان سے بھی میل نہیں کھاتی، ان سے بھی میل نہیں کھاتی۔ پھر کچھ اور لوگ نظر آئے،
والذين يجتنبون كبائر كبائر الاسم والفواحش واذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم واقاموا الصلاه وامرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. کچھ لوگ اور ہیں جو بے حیائی سے اور گناہوں سے بچتے ہیں, غصے کو پی لیتے ہیں اور نماز کو قائم کرتے ہیں, اللہ کا دیا مال خرچ کرتے ہیں اور اہل مشورے سے مشورہ کر کے زندگی کے دن گزارتے ہیں. احنف بن قیس نے کہا اللہ یہ بھی لوگوں کا تذکرہ ہے لیکن میری زندگی اتنی بڑھیا نہیں, اس سے میل پھر بھی نہیں کھاتی. اب کچھ قرآن نے اور لوگوں کا تذکرہ کیا جن کی زندگی ان تین بنیادوں پر نہیں تھی, جن کی زندگی ان بنیادوں پر نہیں تھی ان کا نقشہ دکھایا. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ, جب ایک اللہ کا تذکرہ آتا ہے ان کی پیشانیوں پہ بل آ جاتا ہے, انہیں اللہ کے تذکرے اچھے نہیں لگتے, انہیں خیر کے تذکرے اچھے نہیں لگتے. مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرْ قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ, کیوں پڑھو جہنم میں, نماز نہیں پڑھتے تھے. احنف بن قیس نے جب ان لوگوں کو دیکھا کہ اللہ میری پناہ, میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, میری اللہ آپ کی پناہ, میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن اپنا ذکر اب بھی تلاش کر رہے, اور کچھ لوگ نظر آئے. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله ان يتوب عليهم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله ان يتوب عليهم. کچھ لوگ اور ہیں جن کی زندگی کی بنیاد تو ٹھیک ہے, جن کی زندگی کی بنیاد تو قرآن ہے, حدیث ہے, صحابہ کی زندگی ہے, جن کی بنیاد تو ٹھیک ہے. اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا, لیکن ان کی زندگی میں ملی جلی زندگی ہے, نیکیاں بھی ہیں برائیاں بھی ہیں, نیکیاں بھی ہیں برائیاں بھی ہیں, لیکن وہ اپنے برائیوں کا اعتراف کرتے ہیں کہ اللہ غلط ہوا, اللہ قصور ہو گیا, اللہ غلط ہوا, قصور ہو گیا, قصور ہو گیا. تو احنف بن قیس نے جب یہ آیت پڑھی تو کہنے لگے اللہ میں نے اپنا ذکر قرآن میں پا لیا, میں نے اپنا ذکر قرآن میں پا لیا. میرے عزیزو یہ کچھ ہم نے قرآن میں زندگیوں کا ایک نقشہ کھینچا ہے, تو ہمارا کہاں حصہ ہے, ہم کن لوگوں میں شامل ہیں؟ یہ دعوت فکر ہے نا, قرآن تو دعوت فکر دیتا ہے, ہم کہاں کھڑے؟ کیا ہم پہلے طبقے میں ہیں, دوسرے طبقے میں ہیں, یا اس تیسرے طبقے میں ہیں؟ وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا, کہ اللہ کرے ہماری زندگی کی بنیاد تو ٹھیک ہو, کہ ہم قرآن کی زندگی اپنانا تو چاہیں دل سے, ہم نبی کی زندگی اپنانا تو چاہیں دل سے, صحابہ کو اپنی زندگی کا آئیڈیل اور کامیاب انسان تو دل سے مانے, پھر قصور ہو جائے, پھر قصور ہو جائے, پھر قصور ہو جائے, اتنے خطرے کی بات نہیں. میرے عزیزو عقیدہ ٹھیک ہے, نظریہ ٹھیک ہے, سوچ ٹھیک ہے, عمل میں کوتاہی ہے, کبھی نہ کبھی اللہ سچی توبہ کی ضرور توفیق دیتا ہے, اللہ کبھی نہ کبھی سچی توبہ کی ضرور توفیق دیتا ہے, لیکن میرے عزیزو اگر ہمارے سامنے یہ زندگی کی یہ بنیادیں نہیں ہیں اور صرف مادیت اپنی زندگی کا مقصد بنا رکھا ہے, مادیت مقصد بنا رکھا ہے, تو میرے عزیزو یہ وہ بنیاد ہے, یہ عمل کتنا بھی اچھا اختیار کرتا رہے لیکن اس فکری گمراہی کی وجہ سے راندہ درگاہ ہو جائے, اس فکری گمراہی کی وجہ سے راندہ درگاہ ہو جائے. تو آج میرے عزیزو جو بڑی خطرے کی چیز اسلامی دنیا پہ ہے اور اس نئے فلسفے سے, نئی تہذیب سے جو آ رہی ہے, وہ نئی نسل کا دل و دماغ, دل و دماغ کے اندر ارتداد کا طوفان ہے کہ وہ کسی طرح دل سے اب اسلامی طرز زندگی سے مطمئن ہی نہیں رہا. ایک تو آدمی کو احساس ہو نا, احساس ہو کہ میں سود کھا رہا ہوں, غلط کر رہا ہوں, کوئی بات نہیں, ایک دن آئے گا اسے توبہ کی توفیق مل جائے, توفیق کا مل جائے گی اسے. رشوت غلط کر رہا ہوں, ہاں میں اپنی زندگی کے اندر یہ طرز عمل غلط کر رہا ہوں, سوچ صحیح ہے تو توبہ کی توفیق مل جائے گی.
اور اگر نقطہ نظر ہی مادیت ہے, کمیت سود کے بغیر تجارت کیسے ہوگی؟ مرد عورت کے اختلاط کے بغیر دنیا میں کاروبار کیسے ہوگا؟ مرد عورت کے اختلاط اور مخلوط ملنے کے بغیر دنیا میں کاروبار کیسے ہوگا؟ یہ فلسفہ مغرب کا ہے, اس لیے وہاں بچوں اور بچیوں کو سوئمنگ پول سے اکٹھا رکھتے ہیں اور پھر پوری طرح زندگی ان کی اکٹھی ہوتی ہے, اس لیے کہ انہوں نے عورت کو گھر کی ملکہ نہیں بنانا, انہوں نے اسے دفتر کا اور ایک دکان کا جسے کہیں کہ ایک پرزہ بنانا ہے کہ جس کے ذریعے وہ اپنی مسکراہٹوں سے اور اپنے ناد و نخروں سے گاہک کو کھینچے, گاہک کو کھینچے, گاہک کو بلائے, کیونکہ ان کا نظریہ مادیت ہے کہ مرد بھی مادیت اکٹھی کرے عورت بھی مادیت اکٹھی کرے تو ان کے نظریے میں تو یہ عورت ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, ان کے معاشرے کے اندر تو عورت کی طرز زندگی ٹھیک ہے, لیکن جس کی فلسفہ اور بنیاد زندگی کی اللہ کی زندگی ہے اور اللہ کے رسول کی زندگی بنیاد ہے, تو ہم تو دیکھیں گے فاطمہ نے زندگی کیسے گزاری ہے, عائشہ نے زندگی کیسے گزاری ہے, حفصہ نے زندگی کیسے گزاری ہے, زینب اور رقیہ نے زندگی کیسے گزاری ہے, امہات المؤمنین حضور کی بیٹیاں, ان کا طرز عمل زندگی کیا تھا؟ فاطمہ کہنے لگی کہ مجھے حضرت علی آئے اور کہنے لگے دیکھ اب میری زندگی کا معاملہ, باہر کی ذمہ داریاں میرے سپرد اور گھر کی ذمہ داریاں تیرے سپرد, ہاں گھر کی زندگیاں تیرے سبوت, گھر کا زندگی تیری اور باہر کی زندگی میری. اور ایک دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا صحابہ میں کہ بتاؤ عورت کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے, سب سے بڑی خوبی ہے. تو حضور کا یہ داماد عد علی مجلس سے نکلے اور نکل کر سیدھا اپنی بیوی کے پاس گئے, حضور کی بیٹی کے پاس, کہا تیرے ابا نے یہ سوال کیا ہے اور سارے لوگ خاموش ہیں کہ عورت کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے, سب سے بڑی خوبی کیا ہے؟ تو اس نے کہا عورت کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ غیر مردوں کی نظروں سے محفوظ رہے, غیر مردوں کی نظروں سے محفوظ رہے. یہ آئے حضرت علی اور آ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ہاتھ کھڑا کیا, کہا یا رسول اللہ میں بتاؤں؟ کہا بتاؤ علی. کہا یا رسول اللہ عورت کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے وہ غیر مردوں کی نظروں سے محفوظ رہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خوشی سے فرمایا ہاں ہاں کس نے بتایا ہے؟ کہا فاطمہ نے بتایا. فرمانے لگے ہاں ہاں یہ بضعت منی, ہے نا میرا دل کا ٹکڑا, ہے نا میرا دل کا ٹکڑا, میرے لقمہ حلال کی برکت ہے, میرے گھر کے ماحول کی تربیت کا اثر ہے کہ یہ میری بیٹی ہی بتا سکتی ہے. ہاں یہ جن کی بنیادیں نبی کی زندگی ہوتی ہے, جن کی بنیادیں قرآن کی زندگی ہوتی ہے, میرے عزیزو ان کے ہاں طرز زندگی الگ ہوتی ہے, اور جن کے ہاں مادیت پیش نظر ہوتی ہے وہ مرد ہے یا عورت ہے, اس نے اسے مشین کا پرزہ بنانا ہے, اس نے دولت کمانی کہ اسے مشین بنانی ہے, اسے کوئی سروکار نہیں, اس کی حیا محفوظ رہے, عفت محفوظ رہے, باغدامنی محفوظ رہے, اس کے بچوں کی تربیت محفوظ رہے, اس کا گھر کا آنگن پاک دامن رہے, اس کے گھر کی زندگی ٹھیک رہے. وہاں تو مادیت کی زندگی میں ایک ہی دوڑ ہے کہ پیسہ کتنا کمایا ہے, پیسہ کتنا کمایا ہے. اس لیے دنیا کے اندر جو آج مادی دنیا میں سب سے آگے ہیں, وہاں میاں بیوی کے اندر بھی جب آپس میں ایک چیز کی ضرورت پڑتی ہے تو ایک دوسرے سے قرض لیتے ہیں, ایک دوسرے سے قرض لیتے ہیں, بیوی شوہر سے قرضہ لیتی ہے, شوہر بیوی سے قرضہ لیتا ہے, قرض لیتے ہیں, مادی زندگی ہے. اور اگر کہیں چند دوست نکلتے ہیں باہر کھانے کے لیے, کہتے ہیں امریکن سسٹم, اپنا اپنا کھانا کھائیں گے. ہاں یہ وہ مادی زندگی ہے جس نے ہر شخص کو تنہا اپنی دنیا میں بند کر دیا ہے, نہ دل میں ایک دوسرے کی محبت اور نہ سچی خیر خائی ہے. یہ اس مادی زندگی کے برے نتائج ہیں جس سے آج ساری دنیا بھگت رہی ہے, ساری دنیا جس کے اندر مبتلا ہے. تو میرے عزیزو یہ ایک فلسفہ ہے اس وقت دنیا میں, یہ ایک طوفان ہے ارتداد کا جس نے آج ہماری نئی نسل کو سنتوں پر, سنتوں سے اعتماد اٹھا دیا, اللہ کی قدرت سے اعتماد اٹھا دیا. ہمارا نوجوان آج قبر کی زندگی سے نہیں ڈرتا جتنا اپنی نوکری سے برخاست ہونے سے ڈرتا ہے. ہاں
जितना नौकरी से बर्खास्त होने से डरता है, जितना मादियत के नुकसान का खतरा उसे लायक है, इतना उसे आखिरत की जिंदगी से खतरा, कब्र की जिंदगी से खतरा नहीं है, इसलिए कि उस पर उसका ईमान न होने के बराबर हो। ये सारी दीन की हकीकतें उसके दिलो दिमाग से मिट चुकी हैं, और उसके दिलो दिमाग पर जिस चीज ने कब्जा किया है वो सिर्फ मादी जिंदगी, अव्वल आखिर उसकी जिंदगी मादियत के गिर्द घूमती है। तो मेरे अजीजो, ये चाहे मौरूसी मुसलमान ही क्यों ना हो, और मर्दम शुमारी में ये मुसलमान ही क्यों ना हो, और नाम इसका मुसलमानों ही का क्यों ना हो, लेकिन दिलो दिमाग के लिहाज से ये इस्लाम से दस्तबरदार हो चुका है। दिलो दिमाग के लिहाज से ये इस्लाम से दस्तबरदार हो चुका है, इसे नबी की जिंदगी पर एतमाद नहीं रहा। ये समझता है आज अगर मैंने दाढ़ी रख ली, नबी का लिबास पहन लिया, और नबी की माशरत इख्तियार कर ली, और पांच वक्त की नमाज पढ़ने लग गया, और मैंने अपनी जिंदगी में नबी के अखलाक और जिंदा कर दिया, तो मेरा तो मादी जिंदगी में बहुत थोड़ा वक्त रह जाएगा, कमाने का वक्त बहुत थोड़ा रह जाएगा, मेरा तो कमाने का वक्त बहुत थोड़ा रह जाएगा। इसलिए कि उस मादी नुक्ता फलसफे के अंदर इन चीजों की कोई गुंजाइश नहीं, वहां तो हर वो चीज मादी जिंदगी में जो उसकी मादियत के लिए रुकावट बनती है वो नाकाबिले बर्दाश्त है, वो नाकाबिले बर्दाश्त है। तो मेरे अजीजों, हमारी नई नस्ल बदकिस्मती से फलसफा वही पढ़ रही है, और आया हुआ निजाम तालीम वहीं से आया है। तो बच्चा जब फारिग होता है अपने तालीमी सिलसिले से, तो उसका जज्बा होता है किसी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी में चले जाऊं, किसी ऐसे ओहदे पे चले जाऊं कि रातों रात मैं करोड़पति बन जाऊं, कोई ऐसी मशीन मुझे हाथ आ जाए कि मैं सालों में दौलत इकट्ठी कर लूं। उस फलसफे से निकलने वाला ये नहीं कहता कि मैं कोई ऐसी जिंदगी इख्तियार कर लूं कल मैं अपने नबी के सामने सुरखुरू हो सकूं, कल मैं अपने नबी के सामने सुरखुरू हो सकूं। उसके दिलो दिमाग के किसी खाने में नहीं होता कि मैं कोई ऐसी जिंदगी अपनाऊं कि माशर में अपने अल्लाह की नजरे रहमत का मुस्तहिक बन जाऊं। उसे कभी दिलो दिमाग में यह ख्याल नहीं आता कि मैं कल कोई ऐसी जिंदगी इख्तियार करूं कि मैं सहाबा रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन के पीछे पीछे चल रहा हूं, नहीं आता। बल्कि उसकी दिमाग की सोच और फिक्र यह होती है कि अब मेरी तालीम मुकम्मल हो गई, अब मैंने कोई ऐसी मशीन देखनी है जहां जल्दी से पैसा आ जाए और मेरी जिंदगी का स्टेटस बढ़ जाए और मेरी जिंदगी की खुशहाली और बंगला और कोठी और बंगला और कार और नया मोबाइल और जिंदगी का मियार इतना बुलंद हो जाए कि मैं फिर मैं ही मैं हूं, मैं ही मैं हूं। मेरे अजीजों, ये मादा परस्ती जहन है और ये बड़ा खतरनाक है, ये बड़ा खतरनाक है। इसलिए कि जब ये जहन बनता है तो फिर इस कौम को गुमराह करना और इस कौम को राह हक से हटाना कोई मुश्किल नहीं। फिर ऐसे लोग इन पर मुसल्लत हो जाते हैं जो इन्हें मादियत के सब्ज बाग दिखाते हैं, सब्ज बाग दिखाते हैं, लेकिन चूंकि इसका अपना जहन मादियत का बना होता है, ये कहते हैं ये हमारे गमखार हैं, ये हमारी किस्मत बदलने वाले हैं, ये हमारे दिन बदल जाएंगे, बदल देंगे, ये हमारे मुल्क को बदल देगा, इससे हमारी सोसाइटी की किस्मत बदल जाएगी। अरे मेरे अजीजो, अगर ये मादी चीजों से अगर हमारी किस्मत बदलती तो कसम खुदा की अल्लाह के नबी को मक्का छोड़ने की जरूरत नहीं थी। मक्का वाले कह रहे थे मक्का की कियादत चाहिए, पेश कर देते हैं, दौलत चाहिए कदमों में ले आते हैं, हुसन चाहिए पेश कर देते हैं, लेकिन अल्लाह का नबी पेट पे पत्थर बर्दाश्त कर रहा है, लेकिन जो बुनियाद इंसानियत के लिए जिंदगी के लिए लेके आया है उससे दस्तबरदार होने के लिए तैयार नहीं। इंसानियत के लिए जो कामयाबी की बुनियादें लेके आया है उससे दस्तबरदार होने के लिए तैयार नहीं। भूख बर्दाश्त कर ली, अपने साथियों को अंगारों पे लेटता बर्दाश्त कर लिया, अपने प्यारों के टुकड़े बर्दाश्त कर लिए, फातिमा की जिंदगी भर की भूख बर्दाश्त कर ली, अपने प्यारे चचा के जिस्म के एक एक टुकड़े बर्दाश्त कर लिए, अपने साथियों को फांसी पे लटकता बर्दाश्त कर लिया, और अपना वतन और अपना घर छोड़ना बर्दाश्त कर दिया, लेकिन इंसानियत के कामयाबी की जो बुनियादें थी उनसे दस्तबरदार होना बर्दाश्त नहीं किया। और मेरे अजीजों,
اگر مادی زندگی مقصود ہوتی تو کیا ضرورت تھی اللہ کے نبی کو ان ساری مصیبتوں سے پڑھنے کی؟ وہ تو کفار پیش کر رہے تھے. تو آج اگر کفار ہم سے کہہ دے تم اپنی مادی زندگی میں کامیابی چاہتے ہو تو اپنے اسلامی بنیادوں سے دستبردار ہونا پڑے گا, تو بدقسمتی سے میرے عزیزو اسلامی دنیا میں ایک بڑا طبقہ ایسا ہے وہ کہتا ہے ہمیں تمہاری دولت چاہیے ہے, ہم اسلام کی ہر چیز سے دستبردار ہونے کے لیے تیار ہیں. دیکھتے نہیں کہ ہم سر سے لے کر پاؤں تک آپ کے لگتے ہیں اور ہماری ایمانوں اور عدالتوں میں اور ہماری قومی اداروں میں کہیں اسلام کا کچھ نظر نہیں آتا, اور کیا چاہتے ہو؟ وہ کہتے نہیں ابھی اور ابھی اور ابھی اور بھی تمہیں کچھ کرنا ہے. ہاں تو ہم ان سے بھیک مانگ رہے ہیں اسی بنیاد پر کہ ہم اسلامیت کی ہر چیز سے دستبردار ہونے کے لیے تیار ہیں, ہر چیز سے دستبردار. ایک بڑا طبقہ ایسا ہے بدقسمتی سے میرے عزیزو جو اس مادیت کے خاطر اسلام کی ہر چیز سے دستبردار ہونے کے لیے تیار, اور جو اگر اس میں کوئی رکاوٹ ڈالے تو ایسا ہے جیسے وہ دشمن ملک, ملک قوم کا دشمن, ملک کا دشمن, وطن کا دشمن, ترقی کا دشمن, نہ جانے اسے کیا کیا تانے ملیں گے, کیا کیا تانے ملیں. ارے میرے عزیزو ترقی اگر اس بنیاد پہ ہو, اس بنیاد پہ ترقی ہو, قرآن حدیث صحابہ کی بنیاد پر ترقی ہو, یہ ترقی بہت مبارک ہے. اگر اس بنیاد پہ ہٹ کے ساری دنیا کے اندر ہمارا واہ واہ ہو جائے اور ہمارے ہر سوسائٹی میں بلند و بالا تجارتی عمارتیں بن جائیں اور ہر شخص کے پاس فیکٹریوں کی گنتی ہو جائے اور ہمارا پیسہ روپیہ ڈالر سے زیادہ قیمتی بن جائے اور ہمارا پیسہ پونڈ سے زیادہ قیمتی بن جائے, لیکن ہمیں اسلامی بنیادوں سے دستبردار ہونا پڑے, اس سے بڑی بدقسمتی کوئی نہیں, اس سے بڑی ذلت کوئی نہیں ہے. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, جو اسلام کی بنیادوں سے دستبردار ہو کے کوئی اور زندگی اختیار کرے گا بڑا خسارے میں, بڑے خسارے میں ہے. میرے عزیزو آپ ایک ایسا طبقہ ہے آپ میں سے ماشاءاللہ جنہیں اللہ نے خوشحالی اور وسعتیں دے رکھی ہیں اور آپ ان اداروں سے پڑھ کے آ رہے ہیں, اگر ہمارا یہ ذہن آج بن جائے کہ ہم اسلام کی ان بنیادوں کے خاطر ہر دنیا کی مادی سے دستبردار ہونے کے لیے تیار ہیں لیکن اسلامی اور ایمانی بنیادوں سے دستبردار ہونے کے لیے تیار, یہ ہماری سوچ ہونی چاہیے. ہم بھوک برداشت کر لیں گے, فقر برداشت کر لیں گے, روکھی سوکھی برداشت کر لیں گے, لیکن اسلامی بنیادوں سے دستبردار ہونا میں بنیاد برداشت نہیں. ہمارے بنیادی زندگی کی محمد الرسول اللہ ہے, ہماری بنیادی زندگی کی قرآن کی زندگی ہے, ہماری زندگی کے آئیڈیل اور کامیابی کا معیار صحابہ ہیں. اللہ کہتا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, جیسے صحابہ نے زندگی گزاری ہے اگر تم ان بنیادوں پہ آ گئے تو تم کامیاب ہو جاؤ گے, تم ان بنیادوں پہ زندگی لے آئے تم کامیاب ہو جاؤ گے. ہمارے نوجوانوں کا یہ ذہن بن جائے یہ صحیح بنیاد پہ ذہن سازی ہے, یہ صحیح بنیاد پہ ذہن سازی ہے, اور خدا نہ خواستہ اگر یہ ذہن بنتا ہے کہ ہمارے ملک میں ترقی ہونی چاہیے اور یوں ہو جانا چاہیے چاہے ہمیں اسے اسلام کی ہر بنیاد سے دستبردار ہونا پڑے, میرے عزیزو یہ ذہنی ارتداد ہے, یہ فکری ارتداد ہے. شاید دنیا میں چند روزہ چمک دمک کی زندگی گزرے لیکن آخرت کا گھاٹا بڑا مہنگا پڑے گا, آخرت کا گھاٹا بڑا مہنگا پڑے گا. اللہ کہہ رہا ہے فوا من الخاسرین, بڑے نقصان اٹھانے والوں میں سے. تو میرے عزیزو اسلام ترقی کی بات کرتا ہے لیکن صحیح بنیادوں پر, صحیح بنیادوں پر. دیکھو اگر پاؤں پھول جائے, پاؤں پھول جائے تو بظاہر تو پاؤں نے ترقی کی, پہلے ایک کلو تھا اب دو کلو ہو گیا, کیا خیال ہے؟ ترقی تو ہو گئی نا, پہلے ایک کلو تھا اب دو کلو ہو گیا, یا پانچ انگلیاں تھیں اب چھ ایک انگلی اور پیدا ہو گئی, ترقی ہو گئی نا, پانچ انگلیاں چھ انگلیاں ہو گئی, اس ترقی کو کوئی پسند کرتا ہے؟ تو میرے عزیزو مسلمان بھی ہر ترقی کو پسند نہیں کرتا, صرف اسی ترقی کو پسند کرتا ہے جس کی بنیاد صحیح ہو, جو اسلامی بنیاد پر ہو رہی ہو وہ ترقی ترقی ہے, اور اگر اس اسلامی بنیادوں سے ہٹ کر کوئی ترقی ہے
तो वो ऐसे ही है जैसे बीमारी की वजह से पांव फूल गया, जैसे एक चीज जिंदगी में और इजाफा हो गई, पांच के बाद छह उंगलियां हो गई, वो बीमारी है, वो मुसीबत है, वो एक तकलीफ है। तो मेरे अजीजों, पहले कौमों का, नस्लों का जहन इर्तेदाद का बनता है, पहले नस्लों का जहन फलसफे के जरिए, तालीम के जरिए, मीडिया के जरिए कौमों का जहन इर्तेदाद का बनता है, फिर उन मुल्कों से इस्लाम का बीज मार दिया जाता, फिर उन मुल्कों से इस्लाम का बीज मिटाया जाता है। पहले जहन तैयार किया जाता है एक नस्ल का, और फिर उन जहन लोगों को और इर्तेदाद के शिकार लोगों को बड़े ओहदे और मनसब पे लाकर, बड़े और ओहदे मनसब पे लाकर कोशिश की जाती है कि किस तरीके से उस मुल्क से इस्लाम का बीज मार दे। और आज इस्लामी, पूरी इस्लामी दुनिया में नक्शा आपको नजर आए। तो मेरे अजीजों, तरक्की बहुत मुबारक है, दुनिया की खुशहाली बहुत मुबारक है, तिजारत की तरक्की बहुत मुबारक है, लेकिन अल्लाह के लिए सही बुनियादों पे, सही बुनियादों पे, कि हमारी कामयाबी का मेयार और तरक्की का मेयार आज भी अल्लाह के कलाम को सामने रखे हो, नबी की जिंदगी को सामने रखे हो, साहबा की जिंदगी को सामने रखे हो, फिर दुनिया की तरक्की भी मुबारक है और इसकी बरकत से अल्लाह आखरत के अंदर भी कामयाब फरमाए। तो मेरे अजीजो, बहुत जरूरी चीज है ये, बहुत जरूरी बातें हमने अपने बुजुर्गों की चीजों से पढ़ी और आपके सामने अर्ज कर दी कि अल्लाह न करे कि हमारी औलादों की तरबियत मादियत की बुनियाद पर हो। हमें फिक्र करनी है कि हमने अपनी औलादों की तरबियत और अपने घरों का माहौल सही बुनियादों पर इस्तेवार करना है, वरना खुदा न खास्ता अगर इन्हें मगरबी निजाम तालीम के हवाले कर दिया और सही बुनियादों का उन्हें माहौल न दिया, और सही बुनियादों का उन्हें माहौल न दिया, और बाप सही माहौल पे चल रहा हो, सही बुनियाद पे चल रहा हो, तो ये बेटा बाप को कहेगा इसका दिमाग घूम गया है, ये बाप को भी कहेगा अहमक हो गया है, पुराने जमाने की सोच है मेरे बाप की, बूढ़े की। बल्कि कभी ऐसा भी होगा, अगर ये बूढ़ा अपने जवान बेटे के साथ चलेगा और दोस्त पूछेगा कौन है, तो बाप कहते हुए शर्माएगा कि मेरा बाप, कि उसके चेहरे पे दाढ़ी रेख कर शर्माएगा ये बच्चा कि इसको मैं कैसा कहूं मेरा बाप है, ये कैसा कहूं टोपी वाला मेरा बाप है, ये कैसे कहूं कि नमाज पढ़ने वाला मेरा बाप है। हां मेरे अजीजो, उस मगरबी निजाम तालीम का ये गुल भी खिलाते हैं, फिर ये भी वो कैसे बताए कि ये मेरी पर्दे वाली मेरी माँ है, और ये कैसे बताए कि ये दुपट्टा करने वाली मेरी बहन है, और ये कैसे बताए कि ये बीवी मेरी है जिसने हया के दुपट्टा पहना हुआ है। फिर नौजवान को बर्दाश्त नहीं होता कि मैं शादी करूंगा लेकिन मेरी बीवी को जमाना देखे, वो महफिल की चिराग बने, उसका हुसन से सब लुत्फानंदोज हों। क्या गैरत से खाली है, क्या बेगैरती की जिंदगी है ये। लेकिन मगरिब का फलसफा ऐसा है जिसने दिलो दिमाग में ये गंदगी बिठा रखी है, अब ये खामी नहीं रही, ऐब नहीं रहा, इस इर्तेदाद ने इस बेहयाई को फैशन बना दिया, तरक्की का नाम रोशन ख्याली, जमाने के साथ चलने वाला, इस इर्तेदाद ने बुराइयों को अच्छाइयां बनाकर पेश किया है, इस इर्तेदाद ने गंदगी को अच्छाइयां बनाकर पेश किया है। अल्लाह ना करे मेरे अजीज हो, हमारे घरों से ऐसी आवाजें उठें हो और हमारे घरों के अंदर ऐसी मखलूक पैदा हो। इसलिए जरूरी है कि अगर इन तालीमी इदारों के अंदर हमारे बच्चे पढ़ रहे तो साथ इसकी भी फिक्र हो कि उन्हें पाकीजा माहौल भी दिया जाए, पाकीजा माहौल भी दिया जाए, अच्छी सोहबत भी दी जाए, किसी आलम रब्बानी की सोहबत में लाया भी जाए और उन्हें दीन के माहौल में रखा भी जाए, ताकि अल्लाह करे उनकी सही बुनियादों पर भी उनकी तरबियत होती रहे और उस मगरबी फलसफे से और उस बेदीनी के फलसफे से असर अंदाज ना हो, महफूज रह सके। वरना ऐसा रहो मेरे अजीजो, अल्लाह ने एक बात कही है अहले ईमान से, ईमान वालो कु अनफुसकुम وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة والملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمر। ईमान वालो, खुद भी आग से बचो और अपने घर और अपने बच्चों को भी इस आग से बचाओ। हाँ, इस इर्तेदाद से जिसका नतीजा हलाकत है, अपने बच्चों को भी बचाओ, अपनी बच्चियों को भी बताओ और उन्हें पाकीजा और ईमान का माहौल दो, ताकि कल क्यामत में ये बच्चे आपके लिए सुरखरुई का जरिया बने। कहीं ऐसा ना हो
اللہ کے دربار میں آپ کے لیے یہ اولاد باعث ذلت اور پکڑ کا ذریعہ بن جائے۔ آج اللہ نے موقع نصیب فرمایا ہے، ہماری سوچ ہو کہ ہم نے صحیح رخ پہ ترقی کرنی ہے، صحیح بنیادوں پر اپنی زندگی رکھنی ہے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی بھائی عمل کی توفیق نصیب فرما دے۔ اور میرے عزیزو، صحیح بنیادوں پر زندگی گزر رہی ہے، کمیاں ہوتی رہتی ہیں، غلطیاں ہوتی رہتی ہیں، عمل میں کوتاہیاں ہوتی رہتی ہیں، لیکن اس کی میں نے ایک نشانی بتائی ہے کہ اللہ رب العزت ایسے شخص کو ندامت کی توفیق دیتا، ایسے شخص کو ندامت کی توفیق نصیب فرماتا ہے۔ ایک وہ گناہ ہوتا ہے جسے وہ فوراً چھوڑ دیتا ہے، اس پر وہ توبہ کرتا ہے کہ اب نہیں کروں گا، اب نہیں کروں گا، جو کیا ہے اس پہ ندامت ہے، آئندہ نہ کرنے کا عزم ہے۔ اور ایک گناہ وہ ہے جسے چھوڑ نہیں سکتا، ہمت نہیں ہو رہی، چھوڑ نہیں سکتا، تو اس پر توبہ نہیں کرتا بلکہ اس پہ استغفار کرتا ہے، اے اللہ مجھے اس گناہ پہ معاف فرما دے، اس گناہ پہ معاف فرما دے۔ ہاں، اس بار بار معافی مانگنے کی برکت سے بھی ایک دن آئے گا اس گناہ پر بھی اسے توبہ کی توفیق مل جائے گی اور اس کو بھی چھوڑ دے گا۔ ہاں، یہ ہے سچے مومن کی نشانی اور صحیح بنیادوں پر زندگی گزارنے والے کی، کہ جن گناہ کو آج چھوڑ سکتا ہے آج ہی اسے چھوڑ دیا، اور جو کیا اس پہ ندامت اور آئندہ نہ کرنے کا عزم، اور جس کو چھوڑنے کی ہمت نہیں پاتا، ہمت نہیں پاتا لیکن شرمندگی محسوس کرتا ہے، قصوروار سمجھتا ہے، اس پہ استغفار کرتا ہے، اللہ مجھے معاف فرما دے، مجھے معاف فرما دے۔ اس معافی مانگنے کی برکت سے ایک دن ایسا آئے گا اللہ اسے اس گناہ سے بھی نجات نصیب فرما دے۔ اور اللہ نے وعدہ فرمایا ہے، وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون، جب تک لوگ مجھ سے معافیاں مانگتے رہیں گے میں انہیں عذاب نہیں دوں گا، جب تک لوگ مجھ سے معافیاں مانگتے رہیں گے میں انہیں عذاب نہیں دوں گا۔ اگر میرے عزیزو معافیاں مانگتے مانگتے مر گئے، بات بن جائے گی، بات بن جائے گی انشاءاللہ۔ اور استغفار کی عجیب برکتیں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، من لدم الاستغفار جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب۔ سچا نبی سچی بات کہہ گئے، من لدم الاستغفار جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا، جسے اپنے گناہوں پر ندامت ہے اور اس پر وہ ندامت سے استغفار کرتا ہے، اللہ اسے ہر تنگی سے کوئی نہ کوئی عافیت کا راستہ نکال دے گا۔ وَمِن كُلِّ هَمٍّ فَرَجًا، اللہ اسے ہر غم سے نجات دے دے گا۔ وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اس کے لیے روزی کے وہ شکلیں پیدا کرے گا جو اس کے وہم و گمان کے اندر بھی نہیں تھے۔ یہ سچی استغفار کی برکتیں ہیں، جس کی برکت سے اللہ رب العزت گناہوں کے اثرات سے اسے محفوظ فرما دیتے ہیں اور گناہوں کی پکڑ سے محفوظ فرما دیتے ہیں، اور اس کی یہ برکتیں زندگی میں ملتی ہیں کہ اللہ تنگی سے راستہ نکال دیتا ہے، غموں سے نجات دے دیا کرتا ہے، اور روزی کے وہ اسباب اور شکلیں پیدا کرتا ہے کہ آدمی کے وہم و گمان کے اندر بھی نہیں ہوتی۔ تو میرے عزیزو، بہت مبارک گھڑیاں ہیں، بہت مبارک گھڑیاں ہیں، اور گناہوں پہ سچی توبہ ہو اور گناہوں پہ سچا استغفار ہو، کیا پتا یہ رات ہی شب قدر کی ہو، کیا پتا۔ نبی نے فرمایا ہے 23 بھی ہو سکتی ہے، 25 بھی ہو سکتی ہے، تو میرے عزیزو 25 بھی ہو سکتی ہے، ضرور اس کا اہتمام کریں، کچھ وقت خلوت میں بیٹھ کر اپنی غلطیوں کو دیکھ کر اس پہ استغفار ہو، ندامت ہو، اللہ سے معافی مانگ لی جائے، اللہ کرے یہ رات ہماری معافی کا ذریعہ بن جائے، اور صبح سے ہم اپنی نئی زندگی کا شروع کریں، اور ہماری زندگی میں ایک نیا انداز ہو اور صحیح بنیادوں پر ہماری زندگی گزر رہی ہو۔ اور سبحان اللہ، اگر یہ ہو گیا تو میرے عزیزو زندگی میں بہار آ جائے گی۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھائی کہنے سے عمل کی توفیق نصیب فرما دے۔ اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو۔ اے مولا، جو کچھ کہا سنا عمل کی توفیق نصیب فرما۔ اے مولا، میرے عزیز جس محبت سے تشریف لاتے ہیں، اے مولا ان کی اس طلب پر اے اللہ اپنے فضل سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ مولا ہمیں اپنی محبت نصیب فرما دے، اپنے رسول کی محبت نصیب فرما دے۔ مولا اپنے فضل سے ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے مولا ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ مولا جیسے آج تک ہمارے گناہوں پہ آپ نے پردہ ڈالا رکھا ہے،
مولا کل نبی کے سامنے شرمندگی سے محفوظ فرما، معاشر کی رسوائی سے محفوظ فرما، گناہوں کے اثرات سے محفوظ فرما۔ مولا اپنے فضل سے یہ مقدس رات اور یہ مقدس گھڑیاں ہماری کامل بخشش کا ذریعہ بنا اور زندگی صحیح بنیادوں پہ گزارنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے مولا صحیح رخ پہ زندگی ڈالنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے مولا اپنے فضل سے جو چند گھڑیاں رمضان کی رہ گئیں ان گھڑیوں کی خوب قدردانی کی توفیق نصیب فرما، غفلتوں سے محفوظ فرما۔ تمام حاضرین کے مولا تمام جائز حاجات کو پورا فرما، مشکلات کو آسان فرما۔ نستغفر اللہ نستغفر اللہ، وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رب، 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 اجمعین برحمتك يا رب، اجمعین برحمتك يا رب، اجمعین برحمتك يا رب۔